अस्सलाम वालेकुम, वेरी वार्म वेलकम इस सियासत डॉट पीकर तक मेरे साथ मौजूद हैं द वेरी टैलेंटेड एंकर पर्सन शिफा यूसुफजई। अस्सलाम वालेकुम शिफा। शिफा, मेरा सबसे पहला आपसे सवाल ये है कि आपने गुज़िश्ता रोज़ अपनी एक वीडियो में ये दावा किया कि इमरान खान के खिलाफ साजिश या मुदाखलत गुज़िश्ता साल नवंबर के बाद नहीं बल्कि उससे भी कहीं पहले से जो है वो शुरू हो चुकी थी, जब नवाज़ शरीफ की जेल से निकल कर लंदन भेजा गया था उन्हें। तो नवाज़ शरीफ को जब लंदन भेजने के फैसले में इमरान खान और उनकी काबीना में भी शामिल थी, तो आप हमें बताएंगी कि आपके इस दावे के पीछे क्या सोच थी? जी, अस्सलाम वालेकुम, थैंक यू, बहुत शुक्रिया आपने मुझे दावत दी कि मैं यहाँ पर बैठकर अपना नुक्ता नज़र पेश कर सकूँ। आपने बड़ा अच्छा क्वेश्चन किया कि मैं क्यों ये कहती हूँ कि इमरान खान साहब के ख़िलाफ़ जो साजिश थी वो पहले शुरू हो गई थी, उसका किसी अपॉइंटमेंट से अक्टूबर की कोई ताल्लुक़ नहीं था। हाँ, ये बात बिल्कुल सही है। आप देखें, नवाज़ शरीफ साहब के जाने के वक्त इमरान खान वॉज नॉट द सोल डिसीजन मेकर, ही हैड हिज एंटायर कैबिनेट। उस कैबिनेट में उन्होंने पूछना था, कैबिनेट कोई चीज़ अप्रूव करती है तो वज़ीर आज़म उस तरफ डिसीजन लेता है, अगर कैबिनेट किसी चीज़ को डिसअप्रूव कर देती है तो फिर वज़ीर आज़म उस चीज़ को बहुत हद तक अवॉइड करने की कोशिश करता है। यहाँ पर मसला सिर्फ कैबिनेट की इजाज़त का नहीं था, वो अदालत चली गई थी चीज़। अदालत ने ये फ़ैसला दिया कि नवाज़ शरीफ साहब को शहबाज शरीफ साहब की गारंटी पर बाहर जाने दिया जाए, और अदालत ने उनसे इमरान खान साहब और उनकी जो टीम मेंबर्स हैं उनसे पूछा कि क्या आप गारंटी देते हैं कि ये बच जाएंगे अगर ये पाकिस्तान में रह गए। तो देखें, यहाँ पर बहुत सारी चीज़ें थीं, बहुत सारे फैक्टर्स और बहुत सारे फोर्सेस एट प्ले थे। इमरान खान वॉज नॉट द सोल डिसीजन मेकर। वो तो बार बार एक ही बात कहता नहीं थकता कि मैंने एनआरओ नहीं देना, मैंने एनआरओ नहीं देना। वो तो बड़ा ही पीक टाइम था उनकी गवर्नमेंट का, बार बार वो नई नई उनकी हुकूमत बनी थी, ताज़ा ताज़ा वो आए थे और ताज़ा ताज़ा उनके सारे बयानात सिर्फ यही कहते थे, एनआरओ नहीं देना, एनआरओ नहीं देना, बाहर नहीं जाने दूंगा, एनआरओ नहीं देना। तो उसके बाद एक लाइन लग गई बेलों की, उसके बाद एक लाइन लग गई, नवाज शरीफ साहब बाहर गए, पहले ही दिन आपको समझ आ गई, ये कानून के मुंह पे उन्होंने तमाचा मारा कि जब जहाज़ में वो बैठे थे बड़े हशाश बशाश हट्टे कट्टे लग रहे थे, और अल्लाह ताला उनको ऐसे ही हट्टा कट्टा रखे। उनके मुकाबले में तो उस वक्त की अगर आप जरदारी साहब की तस्वीर और वीडियोज़ उठाकर देखें तो आपको वो ज़्यादा वीक नज़र आते हैं, व्हील चेयर पर वो नज़र आते हैं, आपको हाथ बात करते हुए उनके कांप रहे होते हैं जरदारी साहब के, तो वो ज़्यादा बीमार नज़र आते थे बमुकाबला नवाज़ शरीफ साहब के। तो इमरान खान का डिसीजन नहीं था जी। इमरान खान साहब को वो रिपोर्ट्स दिखाई गई जो मैनिपुलेटेड थी, जेन्युइन रिपोर्ट्स उनको नहीं दिखाई गई। मेरा अपना मानना ये है, इमरान खान साहब की टीम में अपने डॉक्टर्स बैठे हुए थे, यास्मीन राशिद साहिबा इज़ अ वेरी थॉरो प्रोफेशनल। उसी के साथ अगर आप देखें, फैसल सुल्तान साहब भी थे, बड़े बोर्ड्स बने डॉक्टर्स के, लेकिन हर तरफ से किसी न किसी तरीके से इन रिपोर्ट्स को मैनेज किया गया। क्योंकि मेरा अपना बड़ा इंटरेस्ट था मेडिकल में, मैं डॉक्टर नहीं बन सकी, लेकिन मेरा अपना बड़ा इंटरेस्ट था मेडिकल में, और मुझे शायद पॉलिटिक्स इतनी समझ आए ना आए, मुझे मेडिकल साइंस बहुत समझ में आती है। मेरी अपनी फैमिली में बड़े डॉक्टर्स हैं, आई हैव huge battalion of friends who belong to this profession। उन सब से भी जब हमने पूछा, उन्होंने कहा ये ह्यूमन मतलब ये मेडिकली पॉसिबल ही नहीं है कि किसी के 1000 प्लेटलेट्स रह जाएं बॉडी में और वो ऐसे आराम से चलता हुआ सीढ़ियाँ चढ़ जाए जहाज़ की और वो जाके वो अंगूर खा रहा है, और ये सब ये मेडिकली पॉसिबल नहीं है और ये नहीं हो सकता इस तरह से। बहुत तबीयत ख़राब हो जाती है। आप डेंगू के मरीज़ को देखें, डेंगू के मरीज़ की क्या हालत होती है, थोड़ा सा उसका प्लेटलेट्स का लेवल डाउन होता है तो उसकी जिस्म में दर्दें और गोश्त में ऐसी दर्दें शुरू हो जाती हैं। ये उन लोगों से पूछें जिनको एक्चुअली डेंगू हुआ हुआ है। तो यहाँ पर हर चीज़ बाहर से मैनिपुलेट की गई थी, बाहर से मैनेज की गई थी। इमरान खान को तो पता ही कुछ नहीं चला। उन्होंने तो जो अपनी आखिरी तकरीर की उसमें भी उन्होंने ये कहा कि इन पे ऐसे केसेस बन सकते थे कि जिनमें इनको छूट ना मिल सकती, लेकिन हम क्या करते। इमरान खान की तो आवाज़ आप सुने, उनकी बॉडी लैंग्वेज सुने, उनके वो जुमले सुने, और बार बार आप सुने तो आपको उसमें सिर्फ एक हेल्पलेसनेस नज़र आती है। ही वॉज हेल्पलेस, लिटरली हेल्पलेस इन फ्रंट ऑफ द एंटायर सिस्टम। मतलब कैबिनेट का, और इमरान खान साहब कैबिनेट के बड़े मेंबर्स ने कहा कि हम नहीं इस चीज़ की इजाज़त देना चाहते कि ये आप नवाज़ शरीफ को बाहर भेजें, बट जब अदालत ने कह दिया तो फिर कौन टिक सकता है उसके आगे। तो ये सवाल तो अब अदालतों से होना चाहिए कि भाई आपने किस बुनियाद पे नवाज़ शरीफ साहब को वापस भेजा था, और फ़ौरन उनकी तबीयत भी ठीक हो गई, जैसे ही भाई की हुकूमत आई तबीयत ठीक हो गई, डिप्लोमेटिक पासपोर्ट आपने उनको इशू कर दिया, कॉन्विक्ट हैं वो, जेल में होना चाहिए उनको, उनकी बेटी बाहर है, सारा ख़ानदान उनका बेलों पर है, सारी पार्टी बेलों पर। तो वो एक अलग चीज़ है। इमरान खान वॉज नॉट द सोल डिसीजन मेकर एट दैट टाइम। गेम जो थी वो चल रही थी उस वक्त से, इमरान खान साहब के लिए प्रॉब्लम्स पैदा की जा रही थी। अच्छा शिफा, ये कहा जाता है कि इमरान खान और इदारों के दरमियान जो है मरियम नवाज़ को बैरून मुल्क भेजने पर भी तनाव था। इन दावों में किस कदर हकीकत है? जी, ये बात बिल्कुल ठीक है जो आपने सवाल पूछा कि इमरान खान और इदारों के दरमियान मरियम नवाज़ को बाहर भेजने पर भी तनाव था, और मेरा ख्याल है कि इस बात में हकीकत हो सकती है। मैं ऑल्दो
اس ایک ایسپیکٹ سے بہت زیادہ واقف نہیں ہوں. لیکن وہ تناؤ دیکھیں, تناؤ کی پہلی لیئر تھی نواز شریف صاحب, اس کے بعد آتی ہیں مریم نواز. تو جب نواز شریف صاحب کے جانے پر اور جس طرح سے وہ گئے اور جو ہیلپ لیسنس ہمیں عمران خان صاحب کی تقریروں میں نظر آتی ہے کہ بھئی ان پہ تو وہ کیسز تھے کہ یہ چھوٹ نہ سکتے, لیکن ہم کیا کرتے, ہم مجبور تھے, ہم کچھ نہیں کر سکے. انہوں نے یہ ورڈز استعمال کیے, ہم کچھ نہیں کر سکے. تو نواز شریف صاحب کو تو چلو ملک سے نکال دیا گیا, بھیج دیا گیا باہر. مریم صاحبہ بھی جانا تو چاہتی تھیں کہ میں اپنے والد صاحب کی دیکھ بھال کرتی ہوں, میں ہوں ان کا خیال رکھنے والی, مجھے بھیجیں. یہ تو عدالتیں اس کو, مطلب عدالتوں نے تو نواز شریف صاحب کو باہر بھیجنے کا یہ جواز بنایا نا کہ آپ گارنٹی دیتے ہیں کہ یہ ان کو کچھ نہیں ہوگا پاکستان میں, آپ اگر ان کو باہر نہیں بھیجیں گے. تو مریم نواز صاحبہ کے کیس میں ایسی کوئی بلیٹنٹ سٹیٹمنٹ عدالت دے نہیں سکتی تھی, ورنہ عدالت پہ بڑی تنقید ہو جاتی. اور آج بھی اگر مریم نواز صاحبہ کے لیے کتنے بورڈز بن گئے, آپ دیکھیں ان کے باہر جانے کے حوالے سے کتنے بنچز جو ہیں وہ بن گئے, اور ججز نے خود کو ریکیوز کر لیا, کیونکہ سب کو پتہ ہے جو اس وقت بیانیہ چل رہا ہے سیاسی طور پر, اور جس طرح سے لوگ مطلب چارج ہوا ہے عوام کا, ایک جو بھی کراؤڈ ہے, بے شک آپ اس کو پی ٹی آئی سپورٹرز کا کراؤڈ کہہ لیں یا پی ٹی آئی ووٹر کا کراؤڈ کہہ لیں یا ورکر کا کراؤڈ کہہ لیں, جو بھی کہہ لیں, چارج تو وہ بہت ہوا ہے. تو انہوں نے تو مطلب ججز نے بھی کسی چیز کا جواز پیدا کر کے کوئی فیصلہ سنانا ہے. تو اس لیے ججز نے کتنے بینچز بن گئے اور کوئی اس چیز کا فیصلہ نہیں کر سکا, کیونکہ ججز پہ پریشر اتنا زیادہ ہے کہ فیصلہ وہ انکار کر نہیں سکتے اور اقرار وہ کرنا نہیں چاہتے. اقرار کریں گے تو پھر عوام سوال کرے گی, انکار کریں گے تو وہ فورسز سوال کریں گی جو ان پر پریشر ڈال رہے ہیں. تو اس لیے ججز اس چیز کا ہی فیصلہ نہیں کرنا چاہتے. انہوں نے کہا بھائی ہمیں دور رکھیں, جس جج کا نام اس بینچ میں ڈالنے کی کوشش کی گئی ان سب نے کہا بھائی ہمیں دور رکھیں, ہم نہیں فیصلہ کرتے, ہم نہیں بتا سکتے کہ کیا مریم نواز کو اجازت دینی چاہیے باہر جانے کی یا نہیں. تو تناؤ تو ضرور ہوگا, مریم نواز کو باہر بھجوانے پر اداروں اور عمران خان صاحب کے درمیان ضرور تناؤ ہوگا, اس کو میں ڈینائی نہیں کرتی. لیکن میں دوبارہ ایک بات کہوں گی کہ مجھے اس سلسلے, اس ساری سچویشن میں جو مریم صاحبہ کا جو چیپٹر ہے تناؤ والا بٹوین عمران خان اینڈ دی ادارز, اس کے بارے میں زیادہ علم نہیں ہے. لیکن جو باقی بات میں نے آپ کو بتائی ہے اس سے آپ یہ ضرور اخذ کر سکتے ہیں کہ تناؤ ضرور ہوگا. عمران خان جو روز کہتا ہے میں این آر او نہیں دوں گا, میں باہر نہیں جانے دوں گا, میں چھوڑوں گا نہیں ان کو, تو وہ کیسے اپنی حکومت میں مریم نواز صاحبہ کو بغیر کسی ریزن کے باہر جانے کی اجازت دے گے؟ ظاہر ہے ان کا ووٹر ان کے آگے کھڑا ہو جائے گا کہ آپ کیا کہتے تھے, آپ تو کہتے تھے میں نہیں دوں گا ان کو این آر او, تو آپ نے ان کو باہر کیسے بھیج دیا؟ تو یہ ضرور ہے کہ عمران خان وڈ نیور ڈو اینی سچ تھنگ کہ جس سے ان کا وہ جو پرنسپل سٹانس ہے کرپشن کے خلاف, اور مطلب جس کو ہم کہتے ہیں نا کہ ان کو چھوڑوں گا نہیں, مشرف نے ایک غلطی کی, اس نے ان کو این آر او دیا, تو وہ این آر او عمران خان صاحب خود کیسے دے سکتے ہیں؟ اچھا شفا, یہ تو صاف بات ہے کہ عمران خان کے جو تعلقات ہیں اس وقت وہ تمام اداروں سے, اسٹیبلشمنٹ ہو گیا, عدلیہ ہو گیا, الیکشن کمیشن ہو گیا, ان تمام سے جو ہے ان کے جو تعلقات ہیں وہ کافی زیادہ خراب ہیں. تو جو پاکستان کے مخصوص حالات کے تناظر میں, کیا وہ ان حالات میں صرف عوامی مقبولیت کی بنا پر الیکشن کروانے میں کامیاب ہو سکیں گے اور جو ہے الیکشن جیت سکیں گے؟ جی یہ بڑا پرٹیننٹ سوال ہے, اور اس پہ بڑے لوگ تبصرے اور تجزیے کر رہے ہیں کہ عمران خان صاحب کے اس وقت حالات جو ہیں سبھی اداروں کے ساتھ کشیدہ ہیں, تو کیسے وہ الیکشن جیتیں گے اور کیا وہ الیکشن جیتنے کی پوزیشن میں ہیں؟ دیکھیں, اگر تو فری اینڈ فیئر الیکشن ہوں جیسے کہ اس ملک میں کبھی نہیں ہوئے یہ بھی مجھے کہتے ہوئے بڑی تکلیف ہو رہی ہے, لیکن چہرے پر میری مسکراہٹ ہے, طنز کر رہی ہوں میں. اگر فری اینڈ فیئر الیکشنز ہوں جو کہ اس ملک میں کبھی نہیں ہوئے, تو پھر یقیناً عمران خان ہیز اے ہیوج چانس. آپ دیکھیں کراچی میں ایم کیو ایم ایلیمنیٹ ہو رہی ہے, اور بڑی حد تک ایم کیو ایم نے جو فیصلہ کیا ان کو بھی اس چیز کا اب اندازہ ہو گیا کہ انہوں نے کتنی بڑی غلطی کی, کہ اب وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر عمران خان وہ مراسلے میں ثابت کر دے کہ پاکستان کے خلاف سازش ہوئی ہے تو ہم عمران خان کے ساتھ ہو جائیں گے. تو اب آپ کسی کے ساتھ نہ ہوں, اب آپ جہاں ہیں آپ وہیں رہیں, کیونکہ اب آپ کے ساتھ آنے یا جانے سے کوئی فرق نہیں پڑتا. عوام نے دیکھ لیا ہے کہ ایم کیو ایم نے کیا کیا, عوام کو بڑا شدید غصہ ہے ایم کیو ایم کے حوالے سے بھی. اور تو کراچی میں بہت حد تک پی ٹی آئی کا جو ایک کراؤڈ نکلا جلسے میں, وہ دیٹ واز دا بگیسٹ جلسہ اس سارے, ہم اگر جلسہ کے ایپیسوڈ میں دیکھیں کراچی کا سب سے بڑا تھا, اس کے بعد پروبیبلی پشاور آیا اور پھر دین لاہور کا آیا. اور اس میں میں اسلام آباد والے کراؤڈ کو نہیں گن رہی, وہ تو میسو تھا. اور اس کے بارے میں تو ہمیں جو ٹیلی کام کمپنیز ہیں انہوں نے بھی بڑا بتایا کہ اسلام آباد میں کتنے موبائل فونز جو ہیں انہوں نے ٹاورز کے ساتھ ان کی کنیکٹیویٹی ہوئی, اور وہ تو سارا ڈیٹا موجود ہے. اس لیے میں 27 والے اسلام آباد کے جلسے کی بات نہیں کر رہی. تو دیکھیں, جیتنا تو اگر تو عوامی رائے کا ہی اگر خیال کرنا ہے اور ووٹ کو ایکچولی عزت دینی ہے, تو پھر تو عمران خان صاحب از گوئنگ ٹو کم بیک ود اے ویری اسٹرانگ بلو فار آل دا پارٹیز. لیکن دیکھیں پھر وہی بات ہے کہ ای وی ایم ہمیں چاہیے نہیں تھا,
فری اینڈ فیئر الیکشنز کے لیے ہم اگر کوئی ٹیکنالوجیکل کوئی ایڈوانسمنٹ لانا چاہ رہے ہیں وہ ہماری کسی پارٹی کو نہیں چاہیے. اس کی وجہ یہ ہے کہ ان کو وہ سوٹ نہیں کرتا. اوورسیز ووٹنگ سوٹ نہیں کرتی ان پارٹیز کو. ان کا سارا کراؤڈ جو ہے جو بھی باہر بیٹھا ہے اس میں سے 95%, اگر میں ایگزیجریشن ذرا تھوڑی کم کر دوں تو چلے 90% پی ٹی آئی کا ووٹر ہے باہر. تو اوورسیز ووٹنگ ہمیں نہیں چاہیے, ای وی ایم ووٹنگ ہمیں نہیں چاہیے, ہمیں وہی دقیانوسی کاغذ پہ ٹھپے چاہیے. تو وہ کاغذ پہ ٹھپے تو ہم نے دیکھا ہے کہ لگتے رہے ہیں اور لگتے رہتے ہیں. اس میں یہی دیکھنا ہوگا کہ جب اداروں سے آپ کے معاملات اس حد تک خراب ہو جائیں. لیکن ایک چیز بھی آپ ضرور مائنڈ میں رکھیے کہ عمران خان کی زبان سے کسی ادارے کے خلاف کوئی سخت زبان یا کوئی سخت بیان نہیں نکلا. انہوں نے ججز کو بھی مخاطب کیا, انہوں نے عدالتوں کو بھی مخاطب کیا, لیکن وہ بڑے اپولوجیٹک انداز میں وہ یہی سمجھنے کی کوشش کر رہے تھے جیسے ایک بچے کو اسکول سے نکال دیا اور وہ پوچھے کہ بھئی کیا قصور تھا میرا, میں نے کیا کیا تھا کہ تم لوگوں نے رات کو عدالتیں لگائیں کیا. اور یہ چیز عوام نے بھی دیکھی ہے. عمران خان اگر نہیں پوچھتا تو عوام ضرور پوچھ رہی تھی کہ رات کو 12 بجے عدالت لگانے کی کیا ضرورت تھی, آپ کس 420C کرنے والے کرمنل کو پکڑ رہے تھے, رات کو 12 بجے پریزن وین کیوں آ گئی وہاں پر, کیا آپ ملک کے وزیر اعظم کی بات ہو رہی ہے یہاں پر, یا یہاں پر کوئی انڈر ورلڈ کا کوئی گینگسٹر ہے پیبلو ایسکوبار جس کی بات ہو رہی ہے. تو عوام یہ سوال آلریڈی پوچھ رہی تھی. یہ عمران خان صاحب نے جب دیکھا کہ عوام بھی چارجڈ ہے اور عوام ان کے ساتھ کھڑی ہے. آپ کو یاد ہوگا جب عمران خان صاحب کے حوالے سے ووٹنگ ہوئی تو انہوں نے کہا اگلے دن کہ عوام نکلے اور احتجاج کرے. تو اس دن عمران خان صاحب واز ناٹ آن دا روڈز, اس دن عوام واز آن دا روڈ. اور صرف پاکستان میں نہیں, پیپل ٹوک اٹ ٹو اسٹریٹس ابراڈ ایز ویل. تو انہوں نے باہر کے ممالک میں بھی, سعودی عرب, قطر, دبئی, گلف ممالک, آپ کہہ لیں یو کے, یو ایس, کینیڈا, آسٹریلیا, ان سب ممالک میں بھی پاکستانی نکلے تھے. ادھر یا یہاں پر پاکستان میں کسی قسم کی فرسٹ ایئر لیڈرشپ پی ٹی آئی کی جو کہ عمران خان ہے وہ نہیں تھے سڑکوں پر. وہ نہیں تھا وہ پل فیکٹر کہ بھائی عمران خان کی تقریر سنیں گے ہم اور ان کو دیکھنے کے لیے جلسے میں جا رہے ہیں. پھر بھی عوام نکلی اور اتنا رش تھا اس دن سیٹرڈے کو. اس دن اسلام آباد میں تو میں بھی روڈ پر تھی اور میں بھی دیکھنے کے لیے نکلی ہوئی تھی کہ کتنے لوگ نکلتے ہیں. اٹ واز اے ٹریمینڈس اماؤنٹ آف مطلب پیپل, جس کو ہم کہتے ہیں نا ہیوج اماؤنٹ آف پیپل, ایکچولی ناٹ ٹریمینڈس, ہیوج اماؤنٹ آف پیپل. اور مطلب آپ یہ ضرور دیکھ سکتے ہیں کہ عوام کی بہت حد تک سپورٹ ان کے ساتھ ہے. لیکن جتنا یہ الیکشن کا ٹائم ڈیوریشن جو ہے وہ لمبا ہوتا جائے گا, کھنچتا جائے گا, لوگوں میں بھی تناؤ بڑھے گا, پاکستان میں پولرائزیشن ہوتی رہے گی اور لوگ جو ہیں اشتعال انگیز ہو جائیں گے, ایک دوسرے پر حملے ہو رہے ہیں دیکھا ہم نے. مطلب وہاں پر پاکستانیوں نے کچھ کیا مسجد نبوی میں, اس کا بدلہ زین بگٹی کے گارڈز نے یہاں پر لیا. آپ اندازہ لگائیں کہ یہ تو پرسنل گارڈز تھے نا, یہ تو پرسنل گارڈز تھے. چاہیے تھا پولیس کو کہ یہ ان کو تو پکڑے فوراً. وہاں پر تو عام پاکستانی تھے, اس میں کوئی ایسا بندہ نہیں تھا کہ یہ شہریار آفریدی کا گارڈ ہے یا یہ علی محمد کا گارڈ ہے, یا ایسی کوئی چیز نہیں تھی وہاں پر. وہاں پر بالکل ایسے تھا جس طرح سے کہ مجھے اپنی یونیورسٹی میں کوئی اسٹوڈنٹ باڈی پسند نہیں ہے اور ان کے الیکشنز ہو رہے ہیں اور میں نے نعرہ لگا دیا, لیکن یونیورسٹی سے باہر ان کا کوئی بندہ, ان کا کوئی ذاتی ملازم یا کوئی گارڈ آ کر مجھے جو ہے وہ ٹارگٹ کرے. تو یہ دونوں سچویشنز ڈفرینٹ ہیں. جو مسجد نبوی میں ہوا اٹ واز ڈفرینٹ, کنڈیمیبل بٹ ڈفرینٹ. اور جو اسلام آباد میں ہوا زین بگٹی کے گارڈز نے قاسم سوری صاحب کے ساتھ کیا, وہ بھی بڑا کنڈیمیبل ہے اور وہ ڈفرینٹ سچویشن ہے. وہ ایک پرسنل لیول پر ہراسمنٹ اور وائلنس کا ایک ایپیسوڈ تھا. مسجد نبوی میں اٹ واز پبلک آؤٹریج. تو یہ والی جو ساری سچویشن ہے, ایز سون ایز پاسبل الیکشنز کروائے جائیں تو اس ملک کا کچھ پولیٹیکل ٹیمپریچر کم ہوگا, ورنہ تو یہ بہت سچویشن جو ہے وہ خطرناک حد تک آگے جا چکی ہے. لیکن وہی بات ہے کہ بہت جگہوں پر ان کی ہو سکتا ہے پی ٹی آئی کی سیٹیں مارنے کی کوشش کریں, بہت حد تک ان کے ووٹس ریجیکٹ کرنے کی کوشش کرے الیکشن کمیشن والے. اور تو یہ ساری پریکٹسز بھی ہم نے دیکھی ہیں. حلقہ بندیاں نہیں ہوئی ہوئی, الیکشن کمیشن ایکچولی تیار نہیں ہے الیکشن کرانے کے لیے, حالانکہ اس کو تیار ہونا چاہیے. تو یہ ہر طرف سے ہی سارے ادارے ایکچولی جو ہیں وہ کسی نہ کسی طریقے سے انہوں نے بڑا ہی اپنا یہ چیز انہوں نے, ان کا امپریشن آیا ہے سامنے کہ وہ عمران خان صاحب کو سپورٹ نہیں کرتے اور نہ ہی کبھی کرتے تھے. ان میں سے بہت چند ایک ادارے ہیں جنہوں نے عمران خان صاحب کو شاید کبھی سپورٹ کیا ہے ہلکا پھلکا, اور وہ بھی اس طرح سے سپورٹ دیکھی جا سکتی ہے کہ دوسروں کو انہوں نے دوسروں کی طرف وہ سپورٹیو نہیں تھے, تو لوگوں نے یہ سمجھا کہ شاید وہ عمران خان کو سپورٹ کریں, حالانکہ ایسا نہیں تھا. تو یہ سب سچویشن ہے, دیکھنا ہوگا کہ الیکشنز میں کیا ہوتا ہے, لیکن جتنی جلدی ہو جائیں اتنا بہتر ہے ہمارے ملک کے لیے. اچھا, شیخ رشید صاحب نے ایک بیان میں کہا ہے کہ 21 مئی سے پہلے الیکشن کے بارے میں کچھ فیصلہ ہو جائے گا. مطلب کیا پردے کے پیچھے کوئی معاملات طے ہو رہے ہیں؟ مطلب ان کی اسٹیٹمنٹ جو ہے کافی زیادہ بہت زیادہ اعتماد سے انہوں نے دی ہے, تو آپ کیا کہیں گے اس پہ؟
शेख रशीद साहब की जहाँ तक बात है स्टेटमेंट की, तो पर्दे के पीछे मुझे तो जहाँ तक ख़बरें आ रही हैं शेख रशीद साहब की सोर्स, या मुझे नहीं पता कि वो कौन से लोगों की बात करें, लेकिन जो बातें मुझे सुनने में मिल रही हैं वो तो यही है कि अगले साल से पहले इलेक्शन नहीं हो सकते। इलेक्शन होंगे अगले साल, और फरवरी मार्च के आसपास अगले साल इलेक्शंस होंगे। और उसमें एक बड़ा रीज़न ये भी है कि एक बहुत इंपॉर्टेंट अपॉइंटमेंट जो है वो उन्होंने करनी है अपनी मर्ज़ी से। हुकूमत वक्त ने एक बहुत इंपॉर्टेंट अपॉइंटमेंट अपनी मर्ज़ी से करनी है, और उस अपॉइंटमेंट के बाद जो है वो इलेक्शंस होंगे, सो दैट थिंग्स आर काइंड ऑफ सो दैट चीज़ों को आसान बनाया जा सके, हुकूमत वक्त के हक़ में जो है वो आसान बनाया जा सके। तो ये सारी सिचुएशन है। जो ख़बर मेरे तक है वो यही है कि अगले साल से पहले तो इलेक्शंस नहीं होते। अच्छा, मरीम नवाज़ शरीफ जो हैं वो आजकल बहुत ज़्यादा एग्रेसिव नज़र आ रही है, और इमरान खान पर वो काफ़ी ज़्यादा एग्रेशन में हमले भी कर रही हैं, और उनका इतने एग्रेसिव होने की मतलब वजह क्या है? और नवाज़ शरीफ के जब पाकिस्तान वापसी के बाद क्या ये जो उनका एग्रेशन है वो और ज़्यादा बढ़ जाएगा? आपका इस पर क्या कहना है? जी, ये बड़ा अच्छा आपका सवाल है। मैंने एक्चुअली मरीम नवाज़ साहिबा के जो एग्रेशन को ज़्यादा नोट करना शुरू किया है, वो पिछले कुछ महीनों में नोट करना शुरू किया, और मैंने ये चीज़ देखी है कि वो हमेशा से ही एग्रेसिव रही हैं। उनकी आप जितनी तकरीरें देखें, आप उनकी गिलगित बल्तिस्तान के इलेक्शंस में तकरीरें देखें, आप उनकी कश्मीर के इलेक्शंस के आसपास तकरीरें देखें, आप उनकी रिहा होने के मतलब जेल से पर बाहर आने के बाद तकरीरें देखें, आप उनकी वो तकरीरें सुने PMLN की, जब मियाँ साहब जो हैं वो वीडियो लिंक से लंदन में बैठ के खिताब करते हैं, तो उन्होंने तो बड़ा बाकायदा तौर पे जर्नलों के नाम ले लेके, इदारों के सरबराहान के नाम ले लेके उनको टारगेट किया है बाकायदा तौर पे। इमरान खान साहब ने तो, अगर हम मुकाबला करें, तो इमरान खान साहब ने तो अभी तक किसी एक बंदे का नाम नहीं लिया। हाँ, उनके लोगों ने अगर नाम लिया है तो वो आप इसलिए उसको समझें कि वो वाकई ले रहे होंगे, सपोर्टर्स वोटर्स के। रात को 12 बजे अदालत खुलना सबको समझ में आता है कि क्या हुआ। रात को 12 बजे एक वजीर आजम के लिए प्रिजन वैन ला के खड़ा कर देना, सबको पता चल रहा होता है कि क्या हो रहा है यहाँ पे। तो वो कोई ढकी छुपी चीज़ नहीं है कि वो उसमें कोई इबहम हो किसी को। लेकिन मरीम साहिबा ने तो हमेशा बड़ा नाम लिया है, खुल के नाम लिया है, तो शी हैज़ ऑलवेज बीन वेरी एग्रेसिव। अगर हम बात करें, उनकी तकरीरों में दो पहलू होते हैं, या वो इदारों के सरबराहान को तनकीद का निशाना बनाती हैं, और तनकीद तो क्या, शदीद तनकीद का निशाना बनाती हैं, और या वो इमरान खान साहब पर ज़ाती तौर पर जो है वो अटैक कर रही होती हैं। तो इसके अलावा तो उनकी तकरीर में और मतलब ये दो ही मेन एस्पेक्ट्स होते हैं। लोगों को ये इंतज़ार होता है कि आज इदारे के सरबराह के बारे में क्या बात की, और आज इमरान खान साहब के बारे में क्या बात की। दैट्स ऑल शी हैज़ टू से। अच्छा शिफा, मेरा आपसे आखिरी सवाल ये है कि इमरान खान ने इस्लामाबाद में जो है कहा है कि 20 लाख लोगों को इकट्ठा करूँगा, और ऐसा मुमकिन नहीं। दोबारा अच्छा शिफा, लास्ट सवाल मेरा ये है कि इमरान खान ने कहा है कि इस्लामाबाद में 20 लाख लोग जो है वो इकट्ठे करूँगा। आपको क्या लगता है कि ऐसा मुमकिन हो पाएगा? क्योंकि जो पिछले भी उनके धरने हुए हैं उनका खातिर खा कोई नतीजा ऐसा नहीं निकला। तो आपको क्या लगता है कि इमरान खान के पास और कौन से जो है रास्ते हैं अपने मुतालबात मनवाने के? जी, ये बड़ा अच्छा सवाल है आपका कि धरनों से कोई खातिर खा नतीजा नहीं निकला था। 126 दिन का धरना हुआ, लेकिन आपको याद होगा कि वो धरना जो है वो किस बात पे ख़त्म हुआ। वो धरना चलता रहता, हुकूमत को वो जो धरना था वो तंग करता रहता, वो टीज़ करता रहता, लेकिन APS का नाखुशगवार वाक़या पेश आ गया था, जिसकी वजह से इमरान खान साहब ने अपना धरना कॉल ऑफ कर दिया। तो धरना बेसिकली, जब इमरान खान साहब ये कहते हैं कि 20 लाख लोग इस्लामाबाद का रुख कर लें, तो उससे तो यही अंदाज़ा होता है कि फिर तो वो 20 लाख लोग जो हैं वो आएंगे तो वो बैठ जाएंगे। और अब वाकई कहा भी ये जा रहा है, बहुत सारे लोगों से हमारी बात होती है तो वो यही बताते हैं कि रमज़ान में ये जलसों का सिलसिला था, क्योंकि लोग रोज़े रख रहे होते हैं, ज़ाहिर है उनकी इबादत होती हैं और ये सारे मामलात होते हैं, तो कोई आके इस्लामाबाद में बैठने के लिए टाइम नहीं निकाल सकता और उस तरह से एफ़र्ट नहीं कर सकता था। लोग कम हो जाते, नंबर ऑफ़ पीपल जो है वो कम हो जाता। लेकिन रमज़ान के बाद, ईद के बाद जो है ये सिलसिला होगा, ये लोग आएंगे, ये लोग इस्लामाबाद का रुख करेंगे, और हो सकता है कि सिर्फ इस्लामाबाद ही की कॉल ना हो, इस्लामाबाद तो होगी, मेन लीडरशिप होगी, इस्लामाबाद आके बैठ जाएंगे ये लोग और कहेंगे हम यहाँ पर धरना दे रहे हैं। लेकिन ये भी हो सकता है कि बाकी पूरे मुल्क में भी ये लोग अपने अपने लीडर्स को, अपने जो इनकी सेकेंड ईयर लीडरशिप है उनको सबको ये पैगामात चले जाएँ, मैसेजेस ये लोग दे दें कि हम मुल्क को बंद कर रहे हैं, या जिसको कहते हैं पहिया जाम कर रहे हैं, हम शटर डाउन कर रहे हैं। शटर डाउन, हाँ, दोनों सिचुएशन में आवाम भी बड़ी परेशान होगी। जो आम लोग हैं, जिसका रोज़मर्रा का काम है, कारोबार है, वो अफेक्ट होगा। अस्पताल, डॉक्टर्स, पेशेंट्स, ये लोगों को तकलीफ़ होगी। लेकिन ये है कि ये अब और ज़्यादा अग्रेसिव हो जाएंगे और ये अग्रेसिवली निकलेंगे। हाँ, ये चीज़ ज़रूर है कि इमरान खान साहब की तरफ से मैं इदारों को टारगेट करना, इदारों को अटैक करना,
جس طرح سے پاکستان مسلم لیگ نواز نے کیا, یا اس سے پیچھے دیکھیں ہم ماضی میں تو پاکستان پیپلز پارٹی کے بھی جو ہیں زرداری صاحب, انہوں نے بھی کیا کہ آپ نے چلے جانا ہے, ہم نے ہمیشہ رہنا ہے. یہ باتیں یہ سب کو پتہ ہے کہ وہ کس کو کہہ رہے تھے اور کیسے کہہ رہے تھے, لیکن یہ ہے کہ عمران خان صاحب نے نام نہیں لیا ابھی تک, اور مجھے نہیں لگتا کہ وہ کسی بھی طرح سے پاکستان کے کسی بھی جو سیکیورٹی کے ادارے ہیں, ایجنسیز ہیں, ان میں لوگوں کا نام لے کے اس پورے ادارے کو ملائن کرنے کی کوشش کریں گے. ایسا وہ نہیں کریں گے. انہوں نے ہمیشہ کہا ہے کہ پاکستان میں ایک مضبوط فوج پاکستان کی سالمیت کی ضامن ہے, اور اس بات پر کوئی دو رائے نہیں ہے کہ ایک مضبوط فوج پاکستان کی سالمیت کی ضامن ہے. فوج کے ادارے کو سب کو رسپیکٹ کرنا چاہیے. فوج کی آپ کسی دیکھیں پالیسی میکنگ جو ہوتی ہے وہ ٹاپ لیول پہ ہوتی ہے, وہ کوئی سولجر نہیں کر رہا ہوتا پالیسی میکنگ. دیکھیں کوئی بھی فیصلہ کوئی کپتان یا کوئی میجر لیول پہ نہیں لے رہا ہوتا, اوپر کے جو لوگ بیٹھے ہوتے ہیں وہ کسی بھی ادارے میں, یہ میں صرف یہاں کی بات نہیں کری, کسی بھی ادارے میں, میڈیا آپ دیکھ لیں, میڈیا میں اے پیز ڈیسیجن میکنگ نہیں کرتے, وہ اپنا فیڈ بیک ضرور دیتے ہیں. ڈیسیجن میکنگ کرنے والے ہوتے ہیں پروڈیوسرز, سینئر پروڈیوسرز, ایگزیکٹو پروڈیوسرز, اور پھر پریزیڈنٹس, اور پھر سی ای اوز. یہ لوگ ہوتے ہیں جو ٹاپ لیول کی مینجمنٹ ہے, وہ لوگ کرتے ہیں ڈیسیجن میکنگ. تو کسی ادارے کی کسی پالیسی سے آپ کو اختلاف ہو سکتا ہے, آپ اس پالیسی کے حوالے سے کھل کے بات کریں تاکہ لوگوں میں بھی کوئی ابہام نہ رہے, لوگوں کو بھی سمجھ میں آئے کہ آپ کیا کہہ رہے ہیں اور آپ کیا نہیں کہہ رہے. لیکن ادارے کو بدنام کرنا, ادارے کو ملائن کرنا, دس از سم تھنگ کہ جس سے ہمارا ملک افیکٹ ہو رہا ہے. اگر آپ کہتے ہیں آپ کی سیاست آپ کے ملک کے لیے ہے, آپ کے ملک کی سالمیت اور فلاح و بہبود کے لیے, آپ کے ملک کی خود مختاری کے لیے ہے, تو پھر آپ اپنے ملک کو کمزور نہیں کریں گے, آپ اپنے ملک کو مضبوط کریں گے. اگر آپ پورے ادارے کو ٹارگٹ کریں گے تو پھر آپ اس کو کمزور کریں گے, اپنے ملک کو ایونچولی. تو اس لیے مجھے نہیں لگتا عمران خان صاحب کے ایگریشن میں بھی کسی فوجی جرنیل کا نام آئے گا, مجھے یہ چیز کی مطلب میں نہیں ایکسپیکٹ کر سکتی اس وقت عمران خان صاحب سے. لیکن آگے آنے والے وقتوں میں کیا ہو جائے, یو نیور نو کس حد تک ہماری یہ پولیٹیکل پولرائزیشن جو ہے وہ ملک میں بڑھتی ہے اور آگے پہنچتی ہے. لیکن فی الحال ایسا لگتا ہے کہ عمران خان صاحب کی کال ہوگی کہ اسلام آباد آ کر بیٹھ جائیں, اور ہو سکتا ہے اس سے اگلی کال یہ ہو کہ پورے ملک میں جہاں جہاں مین روڈز ہیں, ہائی ویز ہیں, سڑکیں ہیں, وہاں پر بیٹھ جائیں اور ملک کو شٹ ڈاؤن کریں. تو یہ پاسبلٹی ہے. تھینک یو سو مچ شفا, آپ کے قیمتی وقت کا آپ نے سیاست اور پیکو کو ٹائم دیا. تھینک یو سو مچ.